أبدا على حبيبي. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. اسكي واسطري بنا
بہت نزدیک کیا ہوا ہے تیری ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمه ربك بمجنون وان لك لاجرا غير ممنون وانك لعلى خلق عظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. قرآن مجید کی ایک آیت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پڑھی ہے، دعا ہے اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور پھر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اس وقت ملک میں جو صورتحال چل رہی ہے، سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا آسیہ بی بی کے متعلق، پھر اس کے بعد احتجاج دھرنے، کہیں پرامن دھرنے اور کہیں پرتشدد دھرنے، اور ایک ملک میں جو بھی خلفشار ہے، جو بھی بے سکونی کی کیفیت ہے، وہ سب حضرات کے سامنے ہے. میرے پاس بھی کافی لوگوں کی کالز آ رہی ہیں، میسیجز آ رہے ہیں کہ آپ کا کیا بیان ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ جب جذباتیت بہت زیادہ غالب ہو اور لوگ ناموس رسالت کے نام پہ اپنی سیاسی جماعتوں کو اور اپنی شخصیات کو پروموٹ کرنے میں لگ جائیں، سب نہیں بہت سے لوگ، تو ایسے موقع پہ کچھ کہنا ایک جلتی پر تیل کا کام ہے کہ پہلے ہی ملک میں ایک انتشار ہے، وہ کہیں کسی بھی طرف سے آگ نہ بھڑک جائے. تو اس لیے ہم نے خاموشی میں ہی عافیت سمجھی. پہلا مسئلہ تو میں آج انشاءاللہ بیان کروں گا، میں کچھ اس پر تفصیل سے بات کروں گا، کیونکہ ایسے شارٹ کلپ میں بات کرنے سے فائدے کے بجائے نقصان ہے. میرے پرانے شارٹ کلپ لوگ چلا رہے ہیں جو بہت پرانے ہیں، جس کا اس کیس سے کوئی تعلق نہیں ہے. یوٹیوب چینل والے ہیں جو میرے بیانات کو مس یوز کرتے ہیں. ابھی ایک بیان بہت چل رہا ہے، لبیک یا رسول اللہ والوں سے مفتی صاحب کا خطاب، اس میں میں نے بیان کیا کہ ایک دھرنا چل رہا تھا، گاڑی بند ہو گئی. وہ پرانا بیان ہے جس کا آسیہ بی بی والے کیس اور اس دھرنے سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن لوگ اس کو، یوٹیوب والے اس کو اس، یعنی اس واقعے سے جوڑ رہے ہیں، حالانکہ اس کا اس واقعے اور ان دھرنوں سے کوئی تعلق اس بیان کا نہیں ہے. لیکن ان چینلز کو اپنی ریٹنگ بڑھانی ہوتی ہے، ان کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ بیان کرنے والے کا مقصد کیا تھا، اس نے کس سیاق و سباق کی روشنی میں یہ بات کہی اور کن لوگوں سے متعلق کہی. بس وہ اٹھا کے کیا کرتے ہیں، چلا دیتے ہیں. تو پروپیگنڈے کا دور ہے. تو اس میں یاد رکھیے، جب تک جس آدمی کی تقریر ہے وہ خود آپ نہ سن لیں اور اس سے رابطہ کر کے صورتحال کو واضح نہ کر لیں، کسی کی بھی طرف کوئی بھی چیز آپ کو منسوب کرنے کی اجازت نہیں ہے. یہ جو معاملہ ہوا ہے، اس میں کچھ غلطیاں حکومت کی بھی ہیں، جس کی وجہ سے عوام میں ایک تشویش پیدا ہوئی ہے، اور کچھ غلطیاں بعض مظاہرین کی طرف سے بھی ہوئی ہیں، جنہوں نے اس معاملے کو، جو خالصتاً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کا معاملہ تھا، آپ کی عزت کا معاملہ تھا، اسے کیش کرانا شروع کر دیا اپنے سیاسی مفاد میں. یعنی ہم اس کو آسان زبان میں یوں کہہ سکتے ہیں کہ نبی کے نام پہ اپنے ٹماٹر بیچنا، بولو بھائی، شروع کر دیا.
تو دونوں طرف سے گڑبڑ ہے. الحمدللہ بہت سے مظاہرین پرامن مظاہرے بھی کر رہے ہیں اور اپنے جذبات کا قانون کے دائرے میں رہ کے اظہار کر رہے ہیں, وہ ہماری مراد نہیں ہے. سائنسدان جو اس کائنات کی عمر بتاتے ہیں وہ تو کروڑوں اربوں سال ہے, اربوں سال پہلے اللہ نے اس کائنات کو بنایا. لیکن اللہ تعالیٰ نے جب اس کائنات کو بنایا تو اس میں بنیادی مقصد کیا تھا؟ انسان کو پیدا کرنا. قرآن کے الفاظ ہیں وَسَخَّرَ لَكُم مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهُ, جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمینوں میں ہے سب کا سب ہم نے کس کے لیے پیدا کیا؟ بولو بھائی, تمہارے لیے, انسانوں کے لیے. تو یہ پوری کائنات کا جو مقصد ہے وہ کیا ہے؟ بولے نا یار, انسان ہے. تو اس سے ہمیں انسان کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے کہ انسان کوئی معمولی مخلوق نہیں. بعض سائنسدان انسان کو ایک اتفاقی پیداوار, اتفاق سے پیدا ہونے والی مخلوق قرار دے کر انسان کی اہمیت کو گھٹا دے. جو کام اتفاق سے ہوتا ہے نا اس کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی. جب انسان اس دنیا میں آیا فرشتوں نے انسان کی پیدائش پہ اعتراض کیا, یسفک الدماء, کہ یہ زمین میں خون بہائے گا. اس پر ایک اشکال ہوتا ہے کہ فرشتوں کو کہاں سے پتا چل گیا کہ یہ زمین میں, بولو نا یار بھائی, فرشتوں نے ابھی تو خون بہا, انسان کو دیکھا تھا ہی نہیں, جیتے ہوئے ابھی پیدا ہوا ہی نہیں تھا. پیدائش سے پہلے کہا جا رہا ہے کہ میں آدم کو پیدا کرنے والا ہوں, انسان کو پیدا کرنے والا ہوں, تو فرشتوں نے کہا اے اللہ تو ایسی مخلوق پیدا کر رہا ہے جو زمین میں خون بہائے گی, وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ, حالانکہ ہم تو تیری حمد و ثنا دن رات کرتے ہیں. عبادت کے لیے کیا ضرورت ہے کسی اور مخلوق کو پیدا کیا جائے؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ فرشتوں کو پتا کیسے چل گیا؟ فرشتے کوئی عالم الغیب تو ہوتے نہیں ہیں. علماء نے اس کا جواب دیا ہے کہ فرشتوں نے انسان کو جس چیز سے بنایا جا رہا ہے, جو میٹیریل ڈالا جا رہا ہے نا اس میں, اس سے اندازہ لگا لیا کہ یہ کوئی ایسی مخلوق دنیا میں آنے والی ہے جو کچھ بھی کر سکتی ہے. کیونکہ فرشتے بنے ہیں روشنی سے, انہیں کھانے پینے اور خواہشات کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ان میں اللہ نے خواہشات رکھی نہیں ہے. انہیں روٹی کے لیے دھرنا دینے کی ضرورت نہیں ہے, پانی کے لیے روڈ بلاک کرنے کی ضرورت نہیں ہے, انہیں بحریہ ٹاؤن میں پلاٹ خریدنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ بحریہ ٹاؤن والا نہ کہیں میرے گلے پڑ جائے کہ یار معاف کر دو مجھے. انہیں نکاح کی ضرورت نہیں ہے, ان میں مرد اور عورت کا نظام ہی نہیں ہے, مرد اور عورت کا نظام ہی نہیں ہے. تو بد نظری کے فضائل, یعنی بد نظری سے بچنے کے فضائل کی ان کو ضرورت ہے ہی نہیں. تو فرشتے جانتے تھے کہ ہمارے اندر اللہ نے خواہشات رکھی نہیں ہے, لہذا پھڈے وادی کی ہمیں ضرورت ہے ہی نہیں کہ ہم کسی چیز پہ لڑیں یا پھڈا کریں. بھائی ہم سے کوئی چھیننے آئے گا یہ چیز, وہ لے لے بھائی, نہ تیرے کام کی نہ میرے کام کی, ایسا ہی ہوتا ہے نا. دوسری طرف اللہ نے جو مٹی سے بنائی ہوئی مخلوق پیدا کی تھی, مٹی سے بنی ہوئی, وہ جانور تھے, شیر, ڈائناسورز دیکھ چکے تھے فرشتے, کیا زمین میں تباہی مچاتے تھے وہ. وہ زمین میں تباہی کیوں مچا رہے تھے؟ اس لیے کہ ان کے ساتھ خواہشات لگی ہوئی تھی. شیر کو جب بھوک لگے گی تو ہرن کی طرف اس کا دل للچائے گا, وہ نہیں چھوڑے گا اس کو, کہے گا کھا جاؤں. جس کو جنگل میں بھوک لگتی ہے تو وہ اپنی خواہش مٹانے کے لیے کچھ نہ کچھ فساد کرتا ہے. لیکن فرشتے جانتے تھے کہ یہ جو جنگل کے جانور ہیں
یہ ایک محدود پیمانے پر فساد کر سکتے ہیں کیونکہ ان کے اندر عقل بولو بھائی نہیں. یعنی شیر یہ نہیں کر سکتا, اتنا تو کر سکتا ہے کہ جب بھوک لگے ہرن کا شکار کیا, کچھ خود کھایا, کچھ بیوی بچوں کو کھلایا, اس کے بعد سو گیا, پھر دیکھا جائے گا کل کیا ہوگا. اگر اسی شیر میں دماغ لگا دیں انسان والا, دماغ لگا دیں, انسان کا دماغ لے کے لگا دیں, اور جذبات شیر والے ہی ہوں, خوراک, دانت, پنجے سب شیر والے ہی ہوں, پھر وہ کیا کرے گا؟ پھر وہ ایک ہرن کا شکار نہیں کرے گا, سب سے پہلے ڈیپ فریزر ایجاد کرے گا. وہ کیا خیال ہے؟ وہ دماغ لڑائے گا, بولے گا کیا کرو, اور جنگل میں جتنے ہرن ہیں سب کو مارنے کی مہم پہ نکل جاؤ. روز روز کی ٹینشن سے بولو نا یار جان چھوٹ جائے گی, مار مار کے فریز کرتے چلے جاؤ. پھر وہ بولے گا کہ پائے کا مزہ الگ ہے, چانپوں کا الگ ہے, تو سب کی چھانٹی کرو. پھر روزانہ ہرن کھا کھا کے تھک گئے ہیں, زیبرا بھی ہونا چاہیے. نتیجہ کیا نکلے گا؟ کچھ دنوں میں جنگل کی ایسی کی تیسی ہو جائے گی. پھر بم بنائے گا, پھر دوسرے بھی تو شیر ہے نا, اکیلا یہ شیر تھوڑی ہے. دوسرے شیر بولیں گے سارے ہرن تو یہ لے گیا, ہرن تو جنگل سے ہرن ہو گئے. تو پھر یہ دوسرے شیروں سے لڑنے کے لیے پہلے پتھر پہ آئے گا, پھر تلواروں پہ آئے گا, پھر ڈنڈوں پہ آئے گا, پھر تلواروں پہ, اور پھر غوری میزائل بنائے گا. پھر یہ ایٹم بم بنائے گا کہ دوسرے جنگل کا جڑ سے پتہ ہی صاف کر دو. فرشتے جانتے تھے کہ جانور ایک محدود پیمانے پر لڑتے ہیں, انسان جب لڑے گا تو دماغ استعمال کرے گا. وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ, کیونکہ خواہشات اس میں لگی ہوئی ہیں اور دماغ بہت ہی اعلی قسم کا اس کو دے دیا ہے, تو یہ اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے زمین میں فساد برپا کر دے گا, تباہ کر دے گا زمین کو. اللہ تعالی نے فرشتوں کی اس اعتراض پر جو جواب دیا وہ یہ نہیں دیا کہ تم غلط کہہ رہے ہو. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ یہ نہیں کہا کہ تم غلط کہہ رہے ہو, بلکہ اللہ نے کہا اعلم ما لا تعلمون, میں اس کے بارے میں وہ کچھ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. وہ کیا ہے جو اللہ اس کے بارے میں جانتا ہے؟ وہ یہ جانتا ہے اللہ انسان کے بارے میں کہ اللہ نے اس کو عقل کے ساتھ ساتھ ضمیر بھی دیا ہے. کیا دیا ہے؟ ضمیر بھی. یہ خواہشات کے ناجائز تکمیل, یہ جب خواہشات کی ناجائز تکمیل کی طرف جائے گا تو جانور کا ضمیر اسے ملامت نہیں کرتا, انسان کا ضمیر غلط بات پہ اسے ملامت بولو بھائی کرتا ہے. شیر کو جب بھوک لگتی ہے تو وہ ہرنی کو بھی کھا جاتا ہے, اس ہرنی کو بھی جس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہوں, اور وہ بعد میں بچے بھوک سے بلک بلک کے ہلاک ہو جائیں. شیر کا ضمیر اس حرکت سے اسے روکے گا نہیں, کیونکہ اس کے پاس ضمیر ہے ہی نہیں. حق اور باطل کو میں فرق کرنے کا اللہ نے اس کو پیمانہ اور ترازو دیا ہی نہیں ہے, جبکہ انسان خواہشات کی طرف مچلتا ہے تو خواہشات سے روکنے کے لیے اللہ نے اس کو ایک ایسی عقل دی ہے جس کو ضمیر کہا جاتا ہے, وہ اسے ملامت بھی کرتی ہے. تو اللہ نے بتا دیا کہ کچھ لوگ خواہشات کے غلام ہوں گے اور کچھ لوگ حرام اور ناجائز خواہشات کو میری خاطر کچلنے والے ہوں گے. اسی لیے انسان میں دو طبقے ہیں, یا تو اچھے یا برے, درمیانہ کوئی طبقہ اللہ نے انسانوں میں پیدا نہیں کیا. جانوروں میں نہ اچھے نہ برے, جانور جس فطرت پہ پیدا ہوا اسی نیچر پہ موت تک آٹومیٹک چلتا رہتا ہے, نہ اچھا ہوتا ہے نہ برا ہوتا ہے. جس جانور میں بری خصلت اللہ نے ڈال دی وہ موت تک بری ہی رہے گی, جو اچھی ڈال دی وہ موت تک اچھی ہی رہے گی, وہ چینج نہیں ہو سکتی.
کتے کے اندر وفاداری ہے تو وفاداری کے سافٹ ویئر اللہ نے انسٹال کیے. کتا کسی خطیب کا بیان سن کے وفادار بولو بھائی نہیں ہوتا. اور کوے کے اندر چالاکی, کوے کے اندر چالاکی یہودیوں کے ساتھ بیٹھ کے نہیں آئی ہے, وہ فطرتاً چالاک ہے. لہذا کوا اپنی چالاکی والی حرکتوں کی وجہ سے جہنم میں نہیں جائے گا کیونکہ وہ قدرت نے اس کو چالاک بنایا ہے. تو میں اس یہ عرض کر رہا ہوں کہ آدم علیہ السلام, ہاں اللہ نے پیدا کیا انسان کو اور بتایا کہ اس میں ضمیر ہے, اس میں عقل ہے, اس میں علم کی صلاحیت ہم نے رکھی ہے, یہ سیکھنے کی صلاحیت, اچھی بات بھی سیکھے گا اور بری بات. جب آدم علیہ السلام سے کہا نا, فرشتوں سے کہا ان چیزوں کے نام بتاؤ, فرشتے بتانے سے عاجز ہو گئے. حضرت آدم سے کہا, انہوں نے بتا دیے. اس سے بھی علماء نے استدلال کیا ہے آدم میں سیکھنے کی صلاحیت. اب جب انسان میں سیکھنے کی صلاحیت ہے تو اس کو اگر کوئی سکھانے والا صحیح گائیڈ کرے تو یہ اچھی بات کی طرف جانے لگتا ہے, غلط گائیڈ کرے تو یہ بری بات. اور اگر سرے سے کوئی گائیڈنس ہی نہ ہو تو یہ اپنی عقل کا غلط استعمال شروع کر دیتا ہے, پھر یہ اتنی گمراہی کی طرف جاتا ہے کہ برائی پہ اچھائی کا لیبل لگا کے اس کو استعمال کرنا شروع کر دیتا ہے تاکہ ضمیر بھی ملامت نہ کرے اور خواہشات بھی پوری ہو جائیں. تین طبقے سمجھ میں آئے آپ لوگوں کے؟ ایک تو وہ ہیں جن کو اچھی تعلیم ملی ہو, دوسرے وہ ہیں جن کو بری تعلیم ملی ہو جو شیطان بن جاتے ہیں, تیسرا وہ طبقہ ہے جس کے پاس سرے سے کوئی گائیڈنس ہے ہی نہیں, وہ اپنی عقل استعمال کرتا ہے. اور عقل کے استعمال میں کیونکہ انسان میں اللہ نے خواہشات رکھی ہیں تو وہ یہ کہتا ہے کہ میں اپنی ان خواہشات کو پورا کروں گا تو میرا ضمیر ملامت کرتا ہے. تو ضمیر کو ملامت کرنے سے بچانے کے لیے بجائے اس کے کہ خواہشات چھوڑ دو, ان خواہشات پہ برائی کے بجائے اچھائی کا لیول لگا لو. جیسے شراب پینے والے کا ضمیر جب ملامت کرتا ہے کہ شراب بری چیز ہے تو وہ ضمیر کو جواب دیتا ہے کہ ٹینشن ختم کرنے کے لیے اس سے بہترین بولو بھائی کوئی اسٹریس ہوگی تو معاشرے میں ایک آرامت فرد نہیں بن سکتا, اسٹریس میں کوئی آدمی ملک کی تعمیر و ترقی کا کام نہیں کر سکتا, تھوڑی سی پیلی پینے میں کوئی حرج نہیں ہے, کیا خیال ہے بھائی؟ تو اس قسم کی لیبل لگا لگا کے وہ کیا کر لیتے ہیں برائی کو. سگریٹ پینے والوں کو دیکھ لو نا, میں نے ایک سگریٹ پینے والے سے کہا پھیپھڑے خراب ہو رہے ہیں, یہ ہو جائے گا 60 سال کے بعد, حال دیکھو. کہہ رہے موت کا ایک وقت اللہ نے طے کیا ہوا ہے. دیکھو تقدیر کا لیبل کہاں لگا دیا, اپنے آپ کو مطمئن. میں نے کہا پھر ٹرک کے نیچے آ جاؤ, گینز بک آف ورلڈ میں نام آئے گا کہ اس کا وقت, اس موت کا وقت لکھا ہوا نہیں تھا پھر بھی ٹرک کے نیچے آیا اور مرا نہیں, کتنا زبردست کامیابی ہو جائے گی. تو ٹرک کے نیچے کبھی نہیں کھڑا ہوگا یہ سوچ کے کہ تقدیر میں ایک ٹائم لکھا ہوا ہے, یہ سوچ کے کبھی بھی ٹرک کے نیچے آنے کی کوشش نہیں کرے گا. تو تین قسم کے لوگ ہیں, ایک تو وہ کہ جن کے پاس اچھی گائیڈنس ہو, دوسرے وہ لوگ ہیں جن کے پاس بری گائیڈنس ہے جو شیطانی قوتیں ہیں, اور تیسرے وہ جن کے پاس سرے سے کوئی گائیڈنس ہے ہی نہیں, ان کو ان کا نفس اور بالآخر شیطان مسلط ہو کے دائیں بائیں لے جاتا ہے. اللہ تعالی نے جو اچھی گائیڈنس ہے جو لوگوں کو صحیح راستے کی طرف رہنمائی کرتے ہیں وہ صرف اور صرف پیغمبروں کا راستہ ہے, اور اس گائیڈنس کے لیے اللہ نے آسمان سے پیغمبروں کو بھیجا ہے. دنیا میں سب سے پہلا انسان جو آیا وہ پیغمبر تھا. کیوں؟ دیکھو اللہ یہ بھی کر سکتے تھے کہ انسانوں کو پیدا کرتے, جب انسان گمراہ ہونا شروع ہوتے تو پیغمبر کو بھیج دیتے, کیا خیال ہے بھائی؟ پہلا انسان ہی پیغمبر کیوں؟ یہ سوال سمجھ میں آتا ہے کہ نہیں آتا؟ پہلا انسان ہی اللہ نے پیغمبر کیوں بھیجا, حالانکہ اس وقت تو کوئی امت ہی نہیں ہے. بھائی پیغمبر آتے ہیں امت کو سیدھے راستے پہ چلانے کے لیے, لوگوں کو گائیڈ کرنے کے لیے. ابھی لوگ ہی نہیں ہیں, دنیا میں کوئی شخص
نہیں ہے اور پہلا انسان پیدا ہو رہا ہے تو اللہ اسے کیا بنا رہے ہیں؟ نبی بنا رہے ہیں. ایسا کیوں ہے؟ اس میں کیا مصلحت ہے؟ اس میں مصلحت یہ ہے کہ اگر ایک انسان بھی بغیر نبوت کے پیدا ہو جاتا وہ یہ کہہ سکتا تھا مجھے سمجھانے کے لیے کوئی نبی نہیں آیا، لہذا میرے پاس کوئی گائیڈنس نہیں تھی. تو اے اللہ جب میرے پاس گائیڈنس ہی نہیں تھی تو تو مجھے کس بات کی بنیاد پہ جہنم کی آگ میں پھینک رہا ہے؟ اللہ نے انسانوں کو پیدا کرنے کے لیے پیغمبر کا انتظام پہلے کیا اور انسانوں کو بعد میں پیدا کیا ہے. آپ جب کسی کو کوئی رخ دیتے ہیں، کسی شخص نے جب سفر کرنا ہوتا ہے تو گوگل میپ پہلے کھولتا ہے یا سفر شروع کرنے کے بعد کھولتا ہے؟ وہ آپ کہہ سکتے ہیں ہم سفر شروع کرنے کے بعد کھولتے ہیں. وہ اس لیے کھولتے ہیں کہ آپ کو رخ پتا ہوتا ہے کہ جانا کہاں ہے. آپ کہتے ہیں چلو روڈ پہ نکلو پھر کھولیں گے میپ. لیکن اگر آپ کو سرے سے یہی نہ پتا ہو کہ جانا لانڈی جانا ہے، آپ کو یہ نہیں پتا کہ لانڈی ادھر ہے ادھر ہے ادھر ہے ادھر ہے، تو میپ پہلے کھولو گے پھر سفر کرو گے یا سفر پہلے شروع کر دو گے میپ بعد میں کھولو گے؟ میپ پہلے کھولو گے یا کسی سے پہلے پوچھو گے نا کہ ادھر جانا ہے ادھر جانا ہے؟ تو اللہ تعالی نے اس کائنات میں سب سے پہلے پیغمبر کو بھیجا پیغمبر کی اہمیت بتانے کے لیے کہ پیغمبر کے بغیر یہ دنیا یتیم ہے، پیغمبر کے بغیر یہ دنیا سیدھے راستے پر بولو بھائی نہیں چل سکتی. اور عجیب بات میں آپ کو بتاؤں، اس وقت دنیا میں اگر کوئی خیر ہے، گورے اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ وہ پیغمبروں کی وجہ سے ہے. دیکھو میں میری کوشش ہوتی ہے کہ میں گل ویلے دی تے پھل موسم دا والی بات کروں، یہ مثال سمجھتے ہیں؟ میں اگر کتابوں کے حوالے دوں پیچیدہ بحث ہو جائے گی. چند ایک بہترین دلیل میں آپ کو دیتا ہوں. انسان اس وقت زیادہ تہذیب یافتہ سمجھا جاتا ہے، ایسا ہے یا نہیں ہے؟ لوگ کہتے ہیں ایجوکیشن ہے تعلیم ہے، جتنا پاس کی طرف جائیں تو خود دنیا یہ اعتراف کرتی ہے کہ تعلیم سے ہم دور ہوتے چلے جا رہے ہیں. لیکن عجیب بات ہے، گوروں نے بھی اس پہ اشکال ظاہر کیا ہے کہ ہم جتنا پاس کی طرف جائیں گے فیملی سسٹم مضبوط ہوتا نظر آئے گا. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ اور جتنا فیوچر کی طرف جا رہے ہیں یہ سسٹم تباہ ہوتا نظر آ رہا ہے. اگر پہلے تہذیب کم تھی تو لوگوں کے خاندانی نظام مضبوط کیوں تھے؟ ان کو کس نے گائیڈ کیا؟ نہیں آ رہی بات؟ بہت مشکل ہے سمجھانا بھائی. بھائی ان کے پاس گائیڈنس کہاں سے آئی کہ زنا سے بچو؟ یہ گائیڈنس کس نے دی ان کو؟ نہیں آ رہی بات بھائی. پہلے کیا کوئی اقوام متحدہ تھی جس نے پوری دنیا کو ایک میز پہ جمع کر کے ایک لا بنا کے دے دیا ہو؟ بھائی کچھ بولنا پڑے گا آپ کو. نہیں تھی نا. کوئی ایسا یعنی لوگوں میں لنک تھا واٹس ایپ کے ذریعے، فیس بک پہ کمپین چلی ہو کہ بھائی لوگ زنا سے بچیں گے اور جب کوئی مرد بالغ ہوگا تو وہ کیا کرے گا؟ باقاعدہ نکاح کا پیغام بھیجے گا اور باقاعدہ میرج سسٹم کو کیا کریں گے ہم معاشرے میں پروموٹ کریں گے. نکاح کا رجحان کسی کی گائیڈنس کے بغیر کسی قوم میں پیدا ہو سکتا ہے؟ اگر انسان ایک جنگلی مخلوق ہے تو انسان کو جنگلی جانوروں کی طرح رہنا چاہیے، جوڑے بنا کے پیئرنگ کر کے انسان نہیں رہنا چاہیے. لیکن ہم دیکھتے ہیں جتنا پاس کی طرف جائیں گے آپ کو زنا کم نظر آئے گا اور فیملی سسٹم ہر قوم میں، چائنیز میں، جیپنیز میں، فلپائن میں، ہر قوم میں. ان کو یہ گائیڈ کس نے گائیڈ کیا؟ اس سے صاف حالانکہ کوئی یونیورسٹیاں نہیں تھیں، ایجوکیشن بالکل بھی نہیں تھی، اس سے صاف پتا چلتا ہے کہ دنیا میں جو پہلا انسان آیا اس نے چونکہ نکاح کر کے زندگی گزاری، اسی نے نکاح کو پروموٹ کیا. یہ میں ایک مثال دے رہا ہوں سمجھانے کے لیے. پھر پیغمبر دنیا میں آتے رہے اور قوم کو زنا سے بچنے کی تلقین کرتے رہی. یہ پیغمبروں کی گائیڈنس تھی جس کی وجہ سے چچا، ماموں، خالہ، پھپھی، نانی، ساس، سسر یہ رشتے وجود میں آئے ہیں. یہ گائیڈنس جب ختم ہوتی چلی گئی تو دنیا اس وقت اعلی معیاری تعلیم حاصل کر رہی ہے مگر اتنی بد تہذیب ہو چکی ہے، اتنی بد تہذیب
کہ وہ اپنے فیملی سسٹم کو برقرار نہیں رکھ سکی. اس سے پتا چلتا ہے کہ ہر دور میں پیغمبر آتے رہے ہیں اور وہ انسانوں کو تہذیب کی تعلیم دیتے رہے ہیں, اور پیغمبروں کی گائیڈنس کے بغیر انسان مہذب اور تہذیب یافتہ نہیں ہو سکتا. میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات؟ ہمارے ہاں دولت کو اور تہذیب کو ایک ہی چیز قرار دے دیا گیا ہے. یہ بڑی مصیبت ہے. لوگ کہتے ہیں بھائی اب بہت تہذیب ہے. لوگ تھری پیس سوٹ اور ٹائی کو کیا سمجھتے ہیں؟ تہذیب. اور رکشے والے کو کیا سمجھتے ہیں؟ بد تہذیب. غربت اور بد تہذیبی میں زمین آسمان کا بولو بھائی فرق ہے. میں اکثر بتاتا ہوں نا, ایک ہندو نے کمنٹ کیا کہ مسلمان ترقی پہ کیوں نہیں ہے اگر اسلام دین برحق ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام برحق تھے مگر ترقی پہ کون تھا بولو بھائی؟ فرعون. اور فرعون بالکل جو آج ہندو تانے دیتے ہیں نا مسلمانوں کو, فرعون بالکل یہی تانے موسیٰ علیہ السلام کو دے رہا تھا کہ اگر یہ اللہ کے سچے نبی ہیں تو ان کے ہاتھ میں سونے کے کنگن کیوں نہیں ہیں؟ ان کے نیچے نہریں کیوں نہیں بہتی؟ ام انا خیر من ھذا الذی ھو مہین, میں بہتر ہوں یا وہ پیغمبر جو قوم میں معاذ اللہ کمتر سمجھا جاتا ہے؟ تو یہ سارے دلائل فرعون نے بھی رٹے ہوئے تھے, سب اس کو بھی اچھی طرح گنتیاں یاد تھیں. تو دنیا اس وقت تہذیب کے راستے پر نہیں, سمجھی جاتی ہے لیکن حقیقت میں ہے نہیں. تو تہذیب دنیا کو سکھانے کے لیے صرف اور صرف کون آتے ہیں دنیا میں انسانوں کو مہذب بنانے کے لیے؟ پیغمبر. اگر آپ پیغمبروں کے سلسلے کو درمیان سے نکال دیں تو پھر انسان میں اور جانور میں کوئی فرق نہیں ہے. آج گوروں میں بھی جو تہذیب نظر آئے گی وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کا اثر ہے. دیکھو چائنیز کتے بلی کھاتے ہیں, انگریز نہیں کھاتے. کیوں ہیں دونوں کافر؟ بھائی چائنیز نے تحقیق کی کتے پہ کہ بڑے زبردست پروٹین ہے کھا لو, تو انگریزوں کی تحقیق تو چائنیز سے زیادہ ہے نا, مگر انگریز کتا کھانے کے لیے تیار؟ بولے کوئی کھانے کی چیز ہے؟ یہ فرق کیوں ہے؟ یہ اہل کتاب ہیں اور وہ اہل کتاب بول دے کیوں نہیں بھائی, نہیں ہے وہ اہل کتاب نہیں ہے. ان میں پھر بھی نسبتاً تہذیب ان لوگوں سے زیادہ ہے. آپ کہہ سکتے ہیں ان میں زنا کا رجحان ان سے زیادہ ہے, وہ بغاوت کر کے مذہب سے بغاوت کر کے پیدا ہوا ہے. تو مذہب کی تعلیمات کو فالو کی وجہ سے نہیں بلکہ اس کے خلاف بغاوت کی وجہ سے ہوا ہے. تو اب ایک بات کو خوب اچھی طرح سمجھیں کہ انسان کو میڈیکلی انسان بنانے میں سب سے بڑا کردار ڈاکٹروں کا ہے. کیا خیال ہے بھائی؟ آپ میڈیکلی فزیکلی انسان ہی رہیں, یہ ذمہ داری کس کی ہے؟ ڈاکٹروں کی. فزیکلی انسان رہیں یعنی فزیکلی سمجھتے ہیں, ٹھیک ہے, فزیکلی آپ انسان رہیں یہ ذمہ داری کس کی ہے؟ ڈاکٹروں کی. تو فزیکلی انسان اور حیوان میں کوئی فرق, کوئی بڑا فرق نہیں ہے سوائے دم کے, بڑا فرق نہیں ہے. پھیپھڑے گردے کلیجی جو فنکشن ہے نا انسان کا تقریباً جانوروں جیسا ہی ہے. تبھی انسان کو فزیکلی سمجھنے کے لیے تجربے کس پر ہوتے ہیں؟ جانوروں پر. لیکن یاد رکھو یہ انسان کی فضیلت کا سبب یہ چیز نہیں ہے, کیونکہ کھانے والی مخلوق, خواہشات پوری کرنے والی مخلوق, پیٹ کیسے بھرا جاتا ہے, پیٹ کو کیسے صحیح رکھا جاتا ہے, نظر کیا, یہ سب چیزیں اللہ نے کچھ نہ کچھ سینس اس میں جانوروں میں بھی رکھی ہے. اس کی وجہ سے اللہ نے انسان کو فضیلت نہیں دی. انسان کو فضیلت ہے کہ یہ مہذب مخلوق ہے, اور یہ وہ مخلوق ہے جو خواہشات پہ کنٹرول کرتی ہے. تبھی میں بار بار کہتا ہوں نا کہ اسلام میں کھانا پینا عبادت نہیں ہے, روزہ رکھنا عبادت ہے. ہے یا نہیں؟ کھانا پینا جانوروں کا کام ہے, روزہ رکھنا, خواہشات پہ کنٹرول کرنا کس کا کام ہے؟ انسانوں کا. حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمہ اللہ تعالی کے پاس ایک شخص آیا, ایک ہندو پنڈت تھا. اس نے کہا کہ میرے سے مناظرہ کر لو, مباہلہ کر لو یا مناظرہ کر لو, مقابلہ کرتے ہیں, مجمع بلاتے ہیں, پتہ چل جائے گا ہم دونوں میں سے کس کا دین سچا ہے, اسلام سچا ہے یا ہندو ازم سچا ہے.
تو انہوں نے کہا جی کیا مقابلے میں کیا شرط ہے؟ انہوں نے کہا کہ شرط یہ کہ میں 5-6 دیگیں کھا جاؤں گا کھانے میں. انسان کا میدا 5-6 دیگوں کا تحمل بولو بھائی نہیں کر سکتا. 6 یا 7 بولا اس نے یا 2 دیگیں بولا ابھی مجھے پورا یاد نہیں ہے. دیگ تو ایک بھی بہت ہے, اگر ایک بھی بولی ہو تو بھی مناظرہ جیتنے کے لیے کافی ہے. میں جناب 2 دیگیں یا 3 دیگیں کھا جاؤں گا, آپ بھی کھا کے دکھاؤ. یعنی اس کا مطلب یہ تھا کہ اگر میں اتنی دیگیں کھا گیا تو اس کا مطلب میں نہیں مرا پھر بھی, تو اس کا مطلب بھگوان کس کے ساتھ ہے؟ میرے ساتھ ہے, وہ آپ کی مدد نہیں کر رہا. آپ تو 2 پلیٹیں نہیں کھا سکتے اور میں کیا پوری دیگیں کھا جاؤں گا. تو یہ گویا معجزہ ہوگا, جس کو چمتکار کہتے ہیں نا ہندی میں, بلّہ والا مسی کو کہتے ہیں. تو یہ ایک معجزہ ہو جائے گا. تو مولانا قاسم نانوتوی رحمہ اللہ تعالی سوچ میں پڑ گئے. تھوڑی دیر میں وہ کہنے لگے کہ بھائی دیکھو دیگیں کھانا کس کا کام ہے؟ بھینسوں کا. بھینس کو پورا وہ لا کے رکھو 2 منٹ میں ختم. خواہشات پہ کنٹرول کرنا یہ کس کا کمال ہے؟ تم ایک ہفتہ بھوکا رہ کے دکھاؤ, میں بھی ایک ہفتہ بھوکا رہ کے دکھاتا ہوں. ہم میں جو جیت گیا اس کا دین کیا ہے؟ سچا ہے. تو پتہ یہ چلا کہ میرے بھائی کہ مذہب یہ آپ کو خواہشات کو کنٹرول کرنا سکھاتا ہے, کیونکہ دنیا میں جتنے بھی فساد پھیل رہے ہیں وہ اپنے خواہشات کو بے لگام کرنے سے پھیل رہے ہیں. بہنوں کی وراثت بھی کھائی جا رہی ہے کیونکہ پیٹ ہی نہیں بھر رہا. اپنا حصہ مل گیا 1 کروڑ پھر بھی پیٹ نہیں بھر رہا, تو 50 لاکھ بہن کے بھی مل جائیں, ادھر سے بھی مل جائیں, ادھر سے بھی مل جائیں, چھوٹا یتیم بھائی ہے اس کے بھی مل جائیں, تو وہ یہ جو پیٹ ہے نا یہ بھر نہیں رہا. جب روزہ رکھنے کی عادت ہوگی تو پیٹ خالی رکھنے کی عادت, پھر انسان کہے گا یار یہ 2 کھجوریں بھی میرے لیے کیا ہیں, بہت ہیں. یہ چیز کون سکھاتا ہے بولو نا. میں آپ کو یہ عرض کر رہا ہوں کہ پیغمبر کی, ہمارا جو لبرل طبقہ ہے نا اس کی صحت پہ کوئی اثر ہی نہیں پڑ رہا کہ نبی کی اگر توہین ہو گئی تو کیا فرق پڑتا ہے اس سے. وہ کہتے ہیں کہہ رہے بھائی آزادی ہے کوئی بات نہیں, اگر معاذ اللہ نقل کفر کفر نہ باشد کسی نے گالی دے دی, کسی نے برا والا کہہ دیا تو کیا ہو گیا اس سے. تو یہ جو بات ہے خواہشات پہ کنٹرول کرنا, دنیا کا اس وقت سب سے بڑا مسئلہ غربت اللہ کی قسم نہیں ہے. یہ جھوٹ بولتے ہیں کہ دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ غربت ہے. دنیا میں سب سے زیادہ فساد مالداروں نے مچایا ہے, غریبوں نے نہیں مچایا. قتل و غارت سب سے زیادہ وہ لوگ کرتے ہیں جو جن کے پاس بے پناہ دولت ہے. ظلم سب سے زیادہ وہ لوگ کرتے ہیں جن کے پاس بے پناہ دولت ہے. دنیا کا مسئلہ غربت, غربت بھی ایک مسئلہ ہے میں مانتا ہوں, لیکن یہ سب سے بڑا مسئلہ نہیں ہے. سب سے بڑا مسئلہ اس وقت یہ ہے کہ مذہب نہیں ہے, پیغمبر کی تعلیمات کو فالو نہیں کیا جا رہا, تو خواہشات میں لوگ کیا ہوتے جا رہے ہیں؟ بے لگام. اور اس کا انسانیت کے پاس کوئی حل موجود نہ, اس کا اقوام متحدہ کے پاس کوئی حل ہے, نہ امریکہ کے پاس, نہ مغربی دنیا کے کسی کنٹری کے پاس اس کا کوئی حل ہی نہیں ہے کہ اس فساد سے پہ کیسے قابو پایا جائے. اس کا حل صرف اور صرف کس کے پاس ہے بولو بھائی؟ پیغمبروں کے پاس. اور پیغمبر یہ حل خود پیش نہیں کرتے, بلکہ جس نے انسان کو پیدا کیا, جس نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا اور فرشتوں کے اعتراضات کے جواب دیے, اس نے فرشتوں کے جو اعتراض تھا نا یہ زمین میں خون بہائے گا, تو اللہ نے اس خون بہانے سے روکنے کا انتظام پہلے سے کیا ہوا تھا کہ صرف آدم پیدا نہیں ہوگا بلکہ اس کی رہنمائی کے لیے پیغمبر بھی دنیا میں آئیں گے جن کو براہ راست میں گائیڈ کروں گا اور وہ میری گائیڈنس کے ذریعے لوگوں کو گائیڈ کریں گے. یہ اللہ نے پہلے سے انتظام کیا ہوا تھا. اور اللہ نے یہ بھی بتا دیا کہ دوسری طرف شیطان بھی ہوگا جو لوگوں کو غلط رخ لے کر جائے گا. تو یہ پیغمبروں کی تعلیمات اور شیطان کی تعلیمات کی جنگ ہوگی, اور یہی امتحان انسان کی آزمائش ہوگی کہ اس جنگ میں کون پیغمبروں کا ساتھ دیتا ہے اور کون نفسانی خواہشات کا غلام بن کر شیطان کے راستے کو اختیار کرتا ہے. یہی جنگ ہے جس کے لیے اللہ نے اس کائنات میں انسان کو بھیجا, اور یہ قیامت تک چلتی رہے گی یہ جنگ. اب اگر آپ اس جنگ میں پیغمبروں کو نکال دیتے ہیں لڑائی کے میدان سے,
تو یہ پورا میدان پھر کس کے ہاتھ میں ہوگا؟ شیطان کے ہاتھ. بہت مشکل ہے سمجھانا, بہت مشکل ہے سمجھانا. یہ پورا میدان پھر کس کے ہاتھ میں ہوگا؟ شیطان کے ہاتھ میں. کیونکہ گائیڈنس تو ہو رہی ہے, پیغمبر نہیں کریں گے تو کون کر رہا ہے؟ شیطان. پیغمبروں کو نکالنے کا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آپ پیغمبروں کے وجود کا انکار کر دیں کہ اللہ نے کوئی پیغمبر دنیا میں بھیجا ہے ہی نہیں, اور ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ پیغمبروں کی توہین اور تنقید شروع کر دیں, جس سے آہستہ آہستہ لوگوں کے دلوں سے پیغمبر کی عظمت, بولو بھائی, کم ہونا شروع ہو جائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جب گستاخی ہوتی ہے تو مسلمانوں کی طرف سے ری ایکشن ہوتا ہے, لیکن یاد رکھو یہ گستاخی کا عمل اگر بار بار ہوتا رہا تو ری ایکشن کا عمل بار بار اس طرح سے نہیں ہوگا جیسے ہو رہا ہے, کیونکہ انسان کی نیچر ہے وہ ایک چیز کو سن سن کے یوز ٹو ہو جاتا ہے, عادی ہو جاتا ہے, اور پھر اس میں غیرت اور حمیت آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو جاتی ہے. یہ فطرت ہے انسان کی, میں یہ نہیں کہہ رہا ہر آدمی ایسا کرتا ہے, لیکن آپ جب کسی کے ہمارے اسکول میں قادیانی پڑھا کرتا تھا تو مرزا غلام احمد قادیانی کو لوگ اس کے سامنے بہت گالیاں دیتے تھے, برا بھلا کہتے تھے, وہ ایسا تھا وہ ایسا تھا, اس کو غصہ ہی نہیں آتا تھا. میں نے کہا یار تمہارے پیغمبر کو اتنی گالیاں دے رہے ہو اور تم بڑے مزے سے سن رہے ہو, ہمارے پیغمبر کے کوئی ہمارے سامنے گزرا ہم تو منہ توڑ دیں دو منٹ میں اس کا, اور تم جناب یہ کر رہے ہو. تو اس نے کہا ہم صبح شام سنتے رہتے ہیں, اب غیرت لیس ہو گئے ہیں, یہ اس کے الفاظ ہیں. غیرت لیس کا لفظ تو اس نے نہیں کہا, اس نے بس یہ کہا کہ ہم صبح شام سن سن کے عادی ہو گئے, کب تک غصہ کریں اور کس کس پہ غصہ کریں. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ میں نے کہا یہ اگر سچا پیغمبر ہوتا تو اس کے ماننے والے اتنے غیرت لیس نہیں ہوتے, حالانکہ اس کا تعلق مذہبی گھرانے سے تھا جس قادیانی کی میں بات کر رہا ہوں. تو میرے بھائی جو اسلام دشمن قوتیں ہیں وہ پیغمبروں کی شان میں گستاخیاں کر کے ہمیں بھی غیرت لیس, بولو نا بھائی, بنانا چاہتی ہیں. ہم غیرت لیس بننے کے لیے تیار نہیں ہیں. شاید میں اپنی بات نہیں سمجھا پا رہا. اب دیکھو مسئلہ کیا ہے, لوگ یہ اشکال کر رہے ہیں کہ جب سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ سنا دیا تو کسی نے گستاخی کی ہے یا نہیں کی, یہ فیصلہ کرنا عوام کا کام ہے یا عدالت کا کام ہے؟ بولو بھائی, عدالت کا کام ہے نا. تو جب ایک عدالت نے فیصلہ سنا دیا تو لوگوں کو اس پہ تکلیف کیوں ہو رہی ہے؟ تو یہ اتنا ہلکا معاملہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ سن 2009 میں یہ کیس دائر کیا گیا ہے عدالت میں, 2010 میں جو ٹرائل کورٹ تھی اس نے سزائے موت کا فیصلہ سنایا. ظاہر ہے گواہوں کی سماعت کے بعد اس جج کا کوئی ذاتی مفاد تو نہیں تھا نا سزائے موت کا فیصلہ سنانے میں, کیا خیال ہے بھائی؟ پورے قوائف اس نے مکمل کیے, مدعی کا بیان سنا, گواہ طلب کیے, اور خود مجرم نے اقرار بھی کیا. اس پورے پروسیس سے گزرنے کے بعد عدالت نے فیصلہ سنایا کہ آئین کی فلاں فلاں شق کے مطابق یہ عورت کس کی مستحق ہے؟ سزائے موت. یہ کسی مولوی صاحب کا فیصلہ نہیں تھا, یہ عدالت کا فیصلہ تھا. اس کے بعد 2014 میں, 4 سال کا عرصہ گزرنے کے بعد 2014 میں لاہور ہائی کورٹ میں اپیل کی گئی. عدالت نے وکلا کی بحث سنی, مدعی کا بیان سنا, مجرم کا اقرار سنا. اس پورے پروسیس سے گزرنے کے بعد کئی مہینے عدالت نے لگائے اور یہ فیصلہ کیا کہ جو ٹرائل کورٹ کا فیصلہ تھا وہ فیصلہ آئین کے بالکل, بولو بھائی, مطابق تھا, بالکل درست تھا. 2018 میں اس کیس کو دوبارہ اٹھایا گیا. بالکل آئینی حق ہے, سپریم کورٹ کو یہ اجازت ہے کہ وہ پچھلی عدالتوں کے کیس کو قلعدم بھی قرار دے سکتی ہے. سپریم کورٹ بنی اس لیے کہ اگر اس میں اپیل کی جائے تو اس پر یہ واجب نہیں ہے کہ پچھلے فیصلے کو برقرار رکھے, وہ کیس کی دوبارہ سماعت کرنے کے بعد پچھلے فیصلے کو چینج بھی کر سکتی ہے, یہ بالکل حق ہے. لیکن گڑبڑ کیا ہوئی ہے,
کہ دو عدالتیں جب ایک فیصلہ سنا چکی تھیں تو سپریم کورٹ نے ایک ہی پہلی ہی پیشی میں دو تین گھنٹے کے اندر اندر پچھلی عدالتوں کے فیصلے کو غلط قرار دے دیا. یہ اتنی پھرتی سے دو عدالتوں کے فیصلے کو غلط قرار دینا یہ یقیناً سپریم کورٹ کا ایک ایسا عمل ہے جس سے عوام کے جذبات مشتعل ہوئے ہیں اور اس میں یہ میسج گیا ہے کہ اس فیصلے میں سپریم کورٹ نے منصفانہ طرز عمل اختیار بولتے کیوں نہیں بھائی نہیں کیا. یہ کوئی بھی ہوگا نا کوئی بھی طرزیہ نگار ہوگا بولے گا بھائی یہ کیا ہوا ہے. میں نہیں کہہ رہا سپریم کورٹ کا فیصلہ صحیح ہے یا غلط ہے, میں اس پہ بحث نہیں کر رہا. یہ فیصلہ کہ وہ گستاخ تھی یا نہیں تھی یہ کس کا کام ہے, یہ عدالت کا کام ہے. لیکن عدالت اس پروسیس کو تو مکمل کرے جو بھی ایک اخلاقی ذمہ داری عدالت کی بنتی ہے. اس طرح سے عدالت اگر فیصلہ کرے گی کہ جہاں رہائی کا معاملہ آئے تو دو تین گھنٹوں میں, دیکھو اگر پچھلی عدالتوں کے فیصلوں کے موافق فیصلہ ہوتا نا تو موافقت میں فیصلہ دینے میں ٹائم نہیں لگتا. آپ دو عدالتوں کے فیصلے کو قلعدم قرار دے رہے ہو تو اس کے لیے کچھ تھوڑا سا تو قوم کو دکھانے کے لیے کچھ کر لیتے بھائی. اس کا نتیجہ کیا نکلا, علماء کے ذہن میں بھی یہ بات آئی اور لوگوں کے ذہن میں بھی یہ بات آئی کہ عدالت کا یہ فیصلہ منصفانہ نہیں ہے اور اس میں عدالت بیرونی دباؤ کا شکار ہوئی, حکومت بھی اور عدالت بھی بیرونی دباؤ کا شکار ہوئی ہے. کیونکہ یہ لوگ, ایسا لگتا ہے, میں کسی پہ الزام نہیں لگا رہا لیکن اس فیصلے سے ایسا لگتا ہے کہ ان لوگوں کو معلوم نہیں ہے کہ مسلمان قوم ناموس رسالت کے معاملے میں کتنی سینسیٹیو اور کتنی حساس ہے. ان کو اندازہ نہیں اور اب گلے پڑ گیا. اور پھر دوسری طرف میں نے جیسے بیان کے شروع میں بتایا, بہت سے لوگوں نے, سب کی بات نہیں کر رہا, بہت سے لوگوں نے اس کیس کو بنیاد بنا کر اپنے ٹماٹر بیچنا, بولو بھائی شروع کر. آپ نے دیکھا ہوگا ہم جب لانگ روٹ پہ پہلے بس میں جب جایا کرتے تھے تو بس میں پہلے ایک آدمی کھڑا ہوتا تھا, وہ نماز کے فضائل بیان کرتا تھا. میں ایک دفعہ بس میں جا رہا تھا پنڈی, تو میں جب بس میں بیٹھا تو ایک صاحب آئے, بھائی تمام مسافروں سے گزارش ہے کہ نمازیں ٹائم پہ پڑھیں, ہم سب مسلمان ہیں. میں نے کہا دیکھو اس مسافروں کو بہت اچھی نصیحت کر رہا ہے, کیونکہ سفر میں اکثر لوگ نماز کیا کرتے ہیں. کافی اچھی نصیحت کی, سب جب اس کی طرف کان لگا کر سننے لگے تو پھر اس نے کہا کہ یہ چورن ہے ہاضمے کے لیے, بولو بھائی بہت اچھا, گلے کو صاف کرتا ہے, ہاضمے کو درست کرتا ہے, جگر کے نظام کو بہتر بناتا ہے. ایک پڑیا سے آرام نہ آئے تو دو پڑی, قیمت صرف 5 روپے. تو پتہ یہ چلا کہ یہ جو پیچھے نماز روزے کے فضائل بیان کیے جا رہے تھے اس کا بنیادی مقصد کیا تھا, اپنا چورن بیچنا. بتاؤ ان حالات میں ملک اس کا متحمل ہے کہ چیف آف آرمی کو اڑا دو, حکومت کے خلاف بغاوت کرو اور جو گارڈز ہیں ان کو حکم دیا جا رہا ہے کہ محافظوں کو تیار ہو جاؤ اور اڑا دو جو ملے, یعنی فوج کو اڑانے کا حکم, حکومت کو اڑانے کا حکم. کچھ یعنی طویل عرصے کے بعد ہم نے ملک میں کچھ سکون کا تھوڑا سا سانس لیا تھا, تو وہی ماحول دوبارہ کریٹ کیا جا رہا ہے. نام ناموس رسالت کا ہے مگر مقصد ناموس رسالت نہیں ہے. اپنے آپ کو پروموٹ کرنا, اپنے آپ کو یہ شو کرنا کہ ہم جو ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق ہیں اور ہم جو ہے نا دلیر ہیں, ہم ممبر پہ بیٹھ کے جو چاہیں کہہ دیتے ہیں. اس وقت جس نے اپنے آپ کو مشہور کرانا ہوتا ہے نا, ممبر پہ بیٹھ کے فوج کو گالیاں دینا شروع کر دیتا ہے وہ, جس سے اس کو حق پرستی کا لوگ کیا خطاب دیتے ہیں لوگ اس کو, حق پرستی کا, یہ ہے اہل حق جو کسی سے نہیں ڈرتا. یہ نہیں دیکھتے کہ اس کے بیان سے ملک کو فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا. آپ کو اگر کسی سے دشمنی بھی ہے تو آپ ہر جگہ بیٹھ کے اس دشمنی کا اظہار نہیں کرتے, آپ یہ دیکھتے ہیں اس کا اثر کیا ہوگا معاشرے پر, اس کا نتیجہ کیا نکلنے والا ہے. پاکستان چاروں طرف سے ملک دشمن عناصر میں گھرا ہوا ہے. آپ دیکھیں جو پھر اس کے بعد جلاؤ گھراؤ کے واقعات شروع ہو گئے,
میں نہیں کہتا یہ واقع یہ وہ لوگ کر رہے ہیں جو دھرنے میں شریک ہیں، میں کسی پہ الزام نہیں لگاتا، لیکن کوئی بھی کر رہا ہے تو لیول کس کا لگے گا؟ لوگ اسی اسپیچ کی طرف اور اسی انہی جو پرتشدد دھرنے انہی کی طرف لوگ اس کی نسبت کریں گے۔ تو میرے بھائی یہ ہم یہ سمجھتے ہیں اس معاملے میں کہ سپریم کورٹ سے بھی غلطی ہوئی ہے، اور دوسری طرف ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو پرتشدد مظاہرین ہیں وہ بھی حق پر نہیں ہیں، انہیں اللہ کے عذاب سے ڈرنا چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس ایسی چیز نہیں ہے آپ کی عزت کہ آپ اس کو اپنی دکانیں چمکانے کے لیے اور اپنے سیاسی مفاد کے لیے اس کو استعمال کرنا شروع کریں، اس میں بہت ہی سنجیدگی کے ساتھ آپ کو غور کرنا پڑے گا، بہت ہی سنجیدگی کے ساتھ آپ کو اس میں اپنے جو بھی آپ کی سٹیٹمنٹ ہے، جو بھی آپ کا بیان ہے، بہت نپے تلے الفاظ کے ساتھ، بہت سنجیدگی کے ساتھ آپ کو وہ پیش کرنا پڑے گا، ورنہ نام ناموس رسالت کا ہوگا اور مقصد تخریب کاری اور اپنے سیاسی مفادات۔ تو جامعۃ الرشید کے جو علماء ہیں ان کی طرف سے ایک میسج رات کو دیا گیا، وہی میسج انشاءاللہ میں آپ تک پہنچاتا ہوں، اور وہ میسج میں جس ادارے سے منسلک ہوں وہ جامعۃ الرشید کا ہے، اور میں سمجھتا ہوں وہ اعتدال پر مبنی رائے ہے، اس میں کسی کے سائیڈ نہیں لی گئی، کسی کو برا بلا نہیں کہا گیا۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی معاملہ اس اسٹیج سے نکل گیا ہے، کون صحیح تھا کون غلط تھا ابھی اس پر بحث کرنا غلط ہے، ابھی تو یہ ہے کہ ملک جس خلفشار کا شکار ہے اس کو کیسے ختم کیا جائے۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں اس کا ایک ہی طریقہ ہے، پہلی بات تو یہ کہ اس غلطی کی بنیاد کہاں سے پڑی ہے؟ سپریم کورٹ کے جل بازی والے فیصلے سے۔ حکومت کو اندازہ، کورٹ کو اندازہ ہونا چاہیے تھا کہ یہ اتنا سینسٹیو مسئلہ ہے، اس کو آپ اس طریقے سے حل کرنے کی کوشش نہ کریں۔ تو اس میں علماء نے دو رائے دی ہیں، ایک بات تو یہ کہ حکومت کو اس میں عدالت کی طرف سے وکالت کرنے کے بجائے مدعی کا کردار ادا کرنا چاہیے۔ 295 سی کے مطابق ناموس رسالت کے کیس میں مدعی حکومت ہوتی ہے، عوام، یعنی عوام کی طرف سے نمائندہ بن کے حکومت مدعی بنے گی، عوام براہ راست مدعی نہیں ہے اس میں۔ تو ہمارے جو وزیر اعظم کا بیان آیا ہے اس بیان سے لگ رہا ہے میں کسی پر الزام نہیں لگا رہا کہ وہ عدالت کی طرف سے کیا کر رہے ہیں، وکالت کر رہے ہیں، وہ قوم کی طرف سے مدعی نہیں بن رہے۔ تو یہ ان کی ذمہ داری ہے وزیر اعظم کی کہ وہ عدالت سے نظر ثانی کے لیے اپیل کریں، اور عدالت سے کہیں کہ آپ نے جو دو عدالتوں کے خلاف فیصلہ دیا اور چند گھنٹوں کے اندر دو عدالتوں کے فیصلے کو کالعدم قرار دے دیا، اس سے قوم میں تشویش کی لہر دوڑ رہی ہے، میں قوم کا سلیکٹڈ نمائندہ ہوں، مجھے اپنی قوم کو بھی جواب دینا ہے، لہذا میں دوبارہ اپیل کر رہا ہوں، درخواست دائر کر رہا ہوں کہ اس کیس پر نظر ثانی کی جائے۔ بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ نہیں آ رہی میرا خیال ہے، الحمدللہ۔ دوسری بات یہ، نظر ثانی میں ہوگا کیا؟ نظر ثانی میں یہ نہیں کہ پھر انہوں نے بلا کے چلو بھائی، ایسا نہیں ہو، ٹھیک ہے۔ نظر ثانی میں ہوگا کیا؟ پہلی بات یہ کہ تو استغاثہ کا پورا ایک پینل ہونا چاہیے، دو تین وکیلوں کا کام نہیں ہے، کیونکہ یہ میں یعنی پاکستان میں اس سے زیادہ حساس نوعیت کا کوئی کیس ہو نہیں سکتا، ملک اسلام کے نام پہ بنا ہے، اس کی جڑیں ہل رہی ہیں۔ تو استغاثہ کا پورا ایک پینل ہونا چاہیے اور وہ وکلا بھی سینئر ہونے چاہیے۔ بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ سینئر وکلا کا ایک بڑا پینل ہونا چاہیے۔ دوسرا، یہ ٹرائل بھی کیسا ہونا چاہیے؟ اوپن، پبلک کے سامنے ایک ایک بات آ رہی ہو عدالت کی کاروائی کے، دعویٰ کیا ہے، اس پر شواہد کون کون سے ہیں، ملزمہ کا اقرار عدالت میں ہوا ہے یا بھری محفل میں، جو بھی ہے وہ قوم کے سامنے بولو بھائی کھلے عام ہونا چاہیے۔ اس پہ کہنے کے لیے اور بھی بہت کچھ ہے، لیکن یہ بیس ہے۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ نظر ثانی کی اپیل کرے، اور پھر کھلے عام یہ قوم کے سامنے آنا چاہیے، اور قوم کو اطمینان ہونا چاہیے کہ یہ واقعی یہ جو عدالت کا فیصلہ ہے یہ منصفانہ فیصلہ ہے، اس میں کسی بیرونی دباؤ کا شکار ہو کر عدالت نے فیصلہ نہیں کیا۔ ہمیں اس سے غرض نہیں کہ وہ فیصلہ آتا کیا ہے،
ہم یہ کہہ رہے ہیں فیصلے کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے. بولو بھائی, ہم پہ لوگ الزام لگا رہے ہیں کہ آپ نے کیسے کہہ دیا کہ وہ گستاخ تھی, آپ کے پاس کیا شواہد ہیں. میں اس بحث میں پڑتا ہی نہیں ہوں, میں کہہ رہا ہوں عدالت کی ذمہ داری ہے, وہ فیصلہ کرے گی کہ گستاخ تھی یا نہیں تھی. لیکن عدالت اس پروسیس سے گزرے جو ایک اخلاقی عدالت کا فریضہ بنتا ہے. اس طرح سے نہ کرے کہ قوم کو یہ محسوس ہونا شروع ہو کہ عدالت کو گنتیاں سکھائی گئی ہیں. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ حکومت پہ دباؤ ڈال کے یہ فیصلہ کرو, کیونکہ اگر ہم اس وقت بیرونی دباؤ کا شکار ہو گئے تو یاد رکھو جو قوم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی تحفظ کے لیے غیر مسلموں کے آگے جھک گئی, اس قوم کو جینے کا حق نہیں ہے. ہمیں ایسی روٹی اور ایسے قرضے نہیں چاہیے. میں بار بار یہ بات کہتا ہوں, پاکستان اسلام کے نام پہ بنا تھا, اگر یہاں ہم اسلام کا تحفظ نہیں کر سکتے تو پھر پاکستان کو انڈیا کے حوالے کر دینا چاہیے, بلکہ امریکہ کے حوالے کر دینا چاہیے. ہم گرین کارڈ بنوا کے امریکہ جانے کے لیے ترستے ہیں, اگر اسی ملک کو امریکہ کی گورنمنٹ کے حوالے کر دیں تو ہماری یہ ملک ہمارے لیے جنت نہیں بن جائے گا؟ بولو نا بھائی, کیا ہو گیا؟ لیکن ہم ایسا کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے کہ ہم پھر اپنی مرضی کے قوانین اس ملک میں نہیں چلا سکتے. تو سب سے پہلے اسلام ہے, روٹی قرضہ اس کے بعد ہے. تو یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اوپن ٹرائل بیسس کی بنیاد پر اس فیصلے کو بالکل اوپن رکھے, عدالت کی جو بھی کاروائی ہوگی. اور اگر گورنمنٹ یہ کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ جو سمجھدار لوگ ہیں جن کو ٹماٹر بیچنے, وہ تو باز نہیں آئیں گے, وہ تو ٹماٹر بیچتے رہیں گے. جو سمجھدار لوگ ہیں, سنجیدہ علماء ہیں, وہ انشاءاللہ مطمئن ہو جائیں گے. دوسری, عوام کی کیا ذمہ داری ہے؟ عوام کی ذمہ داری ہے کہ وہ حکومت کو اس پہ فوکس کرے جو ہم آپ کے سامنے, جو ہم ٹاسک, یعنی جو بتایا جا رہا ہے آپ کو, کیونکہ یہ ایک معقول بات ہے اور یہ آئین کے, یہ قانون کے تحت بات ہے. جس قسم کی بعض لوگ جذباتی تقریریں کر کے یہ مار دو, فلانے کو مار دو, آرمی چیف کو مار دو, ادھر حکومت کو یہ کر دو, ان باتوں سے ہونے والا کچھ بھی نہیں. کیونکہ کسی کو بھی قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں ہے, اور اس سے ملک دشمن قوتیں فائدہ اٹھائیں گی. تو دوسری بات یہ کہ بعض جذباتی لوگ اس میں دوسرے غیر مسلموں کو بھی نشانہ بناتے ہیں, آگ لگا دی عیسائیوں کی بستی کو, پہلے ویسے واقعات ہوئے ہیں, فلانے کی بستی جلا دی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, صحیح ہے بخاری کی حدیث ہے, من قتل معاہدا لم یجد رائحۃ الجنہ, جس نے کسی ذمی کو قتل کیا, ذمی اسلامی ملک میں رہنے والا غیر مسلم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح حدیث میں ارشاد فرمایا, جس نے کسی معاہد کو, یعنی اسلامی سلطنت میں رہنے والے غیر مسلم یا کوئی بھی غیر مسلم جو ایک معاہدے کے تحت آپ کے ملک میں آ کے رہتا ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من ظلم معاہدا او انتقصه او اخذ منه شيئا بغير طيب نفسه فانا حجيجه يوم القيامه, جس نے کسی غیر مسلم کا مال چھینا, اس کی توہین کی, اس پہ ظلم کیا, کسی بھی طرح سے اس کو نقصان پہنچایا, تو قیامت کے دن اس کا بدلہ میں لوں گا, میں اس کی طرف سے حکم بن, میں اس کی طرف سے وکیل بن کے آؤں گا اور قیامت کے دن اس کا بدلہ لوں گا. تو اس وقت جذبات میں ہرگز کوئی ایسا کام نہ کیا جائے جس سے آپ کو ملک کو نقصان ہو یا آپ کی املاک کو نقصان ہو. آج میں ایک میسج پڑھ رہا تھا, غریبوں کے رکشوں کو آگ مت لگاؤ. اس کا مطلب مالداروں کے رکشوں کو لگا دو یا بڑی بڑی گاڑیوں کو لگا دو. مالداروں کے پاس رکشے نہیں ہوتے, ہوتے ہیں 20-20 رکشے چلا رہے ہوتے ہیں, وہ اس پہ دیے ہوئے ہوتے ہیں انہوں نے, وہ تو بےچارا اندر جو بیٹھا ہوا ہوتا ہے صرف وہی غریب ہوتا ہے. تو بات یہ نہیں ہے کہ آپ کے اس قسم کے میسج کافی نہیں ہے, بات یہ کہ آپ کی جو اسپیچز ہیں وہ قوم کو رخ کیا دے رہی ہیں, وہ لوگوں میں کیا پیدا کر رہی ہیں, اشتعال پیدا کر رہی ہیں, اور ایسا اشتعال جس کا رخ کیا ہے غلط ہے, اس سے حاصل ہونے والا کچھ بھی نہیں ہے.
تو اس لیے عوام کو پرامن احتجاج کرنا چاہیے, اور یہ عوام کا آئینی اور جمہوری حق ہے. اور احتجاج میں کس چیز کو فوکس کرنا چاہیے کہ بھئی یہ نظر ثانی کی اپیل ہو, اور عدالت جو بھی فیصلہ کرے وہ اوپن ٹرائل بیسس پر ہونا چاہیے, اس میں وکلاء سینئر ہونے چاہیے اور ان کا ایک بڑا پینل ہونا چاہیے. پھر یہ پوری کاروائی جب قوم کے سامنے آئے گی, جو بھی فیصلہ ہوگا قوم مطمئن ہوگی کہ اس فیصلے میں حکومت بیرونی دباؤ کا شکار نہیں ہے. ورنہ یہ خلفشار اللہ نہ کرے, یہ جس طرح سے پھیل رہا ہے اس سے ملک کو بھی نقصان ہو سکتا ہے. تو اس میں غلطی حکومت کی بھی ہے, کیونکہ حکومت ان حالات کا بولو بھائی سبب بنی ہے, اور غلطی ان مظاہرین کی بھی ہے جو تشدد والا راستہ اختیار کر رہے ہیں. یہی اعتدال کی بات ہے. ہم تشدد کے خلاف ہیں, لیکن تشدد کی مخالفت میں سپریم کورٹ کے فیصلے کو درست قرار دینا شروع کر دیں, اس کے بھی ہم قائل نہیں ہیں. اور ہم سپریم کورٹ کے اس جلد بازی والے فیصلے کے خلاف کا مطلب یہ نہیں کہ فیصلہ غلط ہے صحیح ہے, اس پر تو ہم کمنٹس نہیں کر رہے. فیصلے کا طریقہ کار کیا ہے؟ غلط ہے. تو ہم اس طریقہ کار کے بھی خلاف ہیں, اور جو پرامن مظاہرے کر رہے ہیں ان کی حمایت میں, یا جو پرتشدد مظاہرے کر رہے ہیں ان کی مخالفت میں, ہم سپریم کورٹ کے اس طرز عمل کو بھی صحیح قرار نہیں دیتے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان کی حفاظت کرے, ہمارے ملک کی حفاظت کرے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی اللہ تعالیٰ حفاظت کرے. اور ابھی حکومت نے کچھ عرصہ پہلے جو گستاخانہ خاکے شائع ہوئے تھے اس کے خلاف آواز اٹھائی تھی, جس کی وجہ سے حکومت کی مقبولیت بڑھ گئی تھی, لیکن ہمیں افسوس ہے کہ وہ مقبولیت بہت تیزی سے ڈاؤن ہو رہی. تو حکومت کے سیاسی مفاد بھی اسی میں ہے کہ وہ عوام کو مطمئن کرنے کی کوشش, اپنی ذمہ داری پوری کرے, کیونکہ اس سے ملک کو نقصان ہے. فاصلے جب بڑھیں گے تو نقصان کس کو ہوگا؟ ملک کو ہوگا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں, ہاں احتجاج تو کرنا چاہیے بھائی, پرامن احتجاج سے کوئی بھی نہیں روکتا, تو احتجاج کرنا چاہیے, مگر ایسے احتجاج بہت کافی کہہ دیا میرا خیال ہے. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ جمعے کی نماز کے بعد 5 منٹ میں بیٹھوں گا ممبر پہ, کسی نے مسائل وغیرہ پوچھنے ہوں تو پرچی دے سکتے ہیں, اور جو جانا چاہیں وہ اپنی مرضی سے, ہاں اس کو لائف کریں, جو جانا چاہیں وہ جا بھی سکتے ہیں. کوئی بھی سوال پوچھنا ہو اس سے متعلق یا ویسے ہی پوچھ سکتے ہیں.